हुकूमती वज़रा ने ख़ुद वैक्सीनेशन नहीं की है और मौजूदा चीफ मिनिस्टर ने ख़ुद नहीं किया, तो अब ये लोगों को किस तरह मतलब उनको मुतमईन करवाता है कि वैक्सीनेशन करें। वज़ीर सेहत की हो चुकी है, वज़ीर सेहत का भी मेरे ख्याल मतलब उसका ख़ुद भी वैक्सीनेशन नहीं हुआ और चीफ मिनिस्टर का भी वैक्सीनेशन नहीं हुआ। वो आप कहते हैं कि खान साहब का मिशन है जंगल लगाना और जंगल को बचाना, तो कैसा मिशन है भाई? मैं जिम्मेदारी से कहता हूँ, मैं जिम्मेदारी से कहता हूँ कि अगर 15-20 दिन के अंदर वर्क एंड प्लान पे काम स्टार्ट नहीं हुआ तो पूरा दियामर में इलीगल कटाई फिर होंगे, फिर वही हालत होगा। अच्छा हाँ। अब पूरी जिम्मेदारी के साथ मैं जिम्मेदारी से कहता हूँ। आईबेक्स मीडिया नेटवर्क में खुशामदीद। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हालात हाजरा और मैं हूं आपका मेज़बान फ़हीम अख्तर। ज़िला दियामर में हालिया दिनों लगने वाली आग अब तक एक मुहम्मा बन चुकी है। अपोजिशन की जमातों समेत सियासी रहनुमाओं ने उस पर इल्ज़ाम आयद कर दिया है कि ये आग लगी नहीं, लगाई गई है और महकमा जंगलात की जानिब से इस बात को देखने के लिए एक कमेटी भी कायम की गई है, लेकिन उसकी ताहाल किसी किस्म की रिपोर्ट मीडिया के सामने नहीं आ सकी है कि आग लगी थी या लगाई गई थी। इसके अलावा महकमा जंगलात की मजमूई कारकर्दगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मौजूदा दौर में उनकी जो सूरत हाल है उस पर भी आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे और ज़िला दियामर बिलखुसूस तांगीर के मामलात के ऊपर भी गुफ्त शनीद होगी। और आज हमारे स्टूडियो में हमारे साथ मेहमान शख्सियत मौजूद है, साबिक वज़ीर जंगलात मोहम्मद इमरान वकील साहब। सबसे पहले हम आपको खुशामदीद कहते हैं सर। बड़ी मेहरबानी, शुक्रिया आपका। आपके 5 साल दौर में कोई बड़ा इवेंट इस तरीके का नज़र नहीं आ गया, लेकिन तहरीक इंसाफ की पहले ही 7 महीनों में दारेल तांगीर एक्सप्रेस वे जैसा बड़ा मंसूबा नज़र आ गया। उसके बावजूद आप समझते हैं कि आप लोगों को अपोजिशन में रहना चाहिए या अपोजिशन करना चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ़हीम भाई आपका शुक्रिया। जो दारेल तांगीर का एक एक्सप्रेस वे जो प्रोजेक्ट लगा हुआ है, ये अल्हम्दुलिल्लाह मुस्लिम लीग का दौर का प्रोजेक्ट है। हम दियामर के 4 मेंबरान थे उस वक़्त। ये फंड्स जो हमें मिले थे वाबड़ा से कोई 6.5 अरब रुपए आए से 3 साल पहले ये स्कीमें हमने दिए एक एक्सप्रेस वे का दारेल तांगीर, और इसका रिकॉर्ड भी है जिधर वो हमने स्कीमें दिए। हमने बाकायदा और अखबार में मतलब जो है वो सोशल मीडिया पे भी और अखबारों पे भी इश्तिहार भी दिए इसका। तो ये सबका प्रोजेक्ट पे मतलब आके तख्तियाँ लगा के या ऐलानात करके हल्के में तरक्की होते हैं, तो मैं नहीं समझता हूँ इस बात पे। इसके अलावा ज़ाहिर बात है फिर तो तांगीर के अंदर भी ऐसी चीज़ें होंगी जिसमें मंसूबे आपने रखे होंगे और फितैया काटने जा रहे हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। अल्हम्दुलिल्लाह जब से मुस्लिम लीग का गवर्नमेंट यहाँ पे बनी, बल्कि मैं तांगीर नहीं पूरा गिलगित बल्तिस्तान का खिते का जो है वो हर एक हल्के पे मतलब जो है अरबों रुपए का काम हुआ है। मैं मिसाल देता हूँ अपना तांगीर से, वहाँ पे 25 किलोमीटर ट्रकेबल रोड मॉडल तैयार है इस वक्त। ये मुस्लिम लीग के दौर प्रोजेक्ट था, ठीक। और हमारा कबाइली रहा है दारेल तांगीर, वहाँ पे फीमेल एजुकेशन पे मतलब जो है वो इतना तवज्जो नहीं देते, क्योंकि हमारा उलमा इकराम जो इस चीज़ का मना करते हैं, कबाइली रवाज है। मैंने उलमा इकराम के साथ एक मीटिंग की है, उनको गुजारिश की है कि खुदारा आप इस चीज़ को इज़्ज़त दें, हम बिल्डिंग से यहाँ बनाएंगे। मैं ये नहीं कहता हूँ कि कल अपने बच्ची को पढ़ा के आप फोर्स में कोई भर्ती करें या कोई दूसरा महकमे पे, भाई इतना तालीम तो उसके पास होना चाहिए। कल कोई वो बीमार होकर डॉक्टर के पास गया तो अपना बीमारी का वजाहत तो करे। तो बाकायदा उलमा कराम ने मुझे इज़्ज़त दी है कि भाई खुल के मतलब जो आप स्कूलें बनाए और कर ले। मैं इस बात पर बड़ा फ़ख्र भी करता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह 27 फीमेल स्कूलें जो हमने बिल्डिंग से बनाए, उसमें 4 मिडिल, बाकी जो है वो प्राइमरी इस वक्त वो कंप्लीट है, ठीक। तो इंशाअल्लाह ताला आने वाले मुस्तकबिल में जो है वहाँ पे सारे बच्चे एक लिखा पढ़ा नौजवान जो है वो इंशाअल्लाह मुस्तकबिल जो है वो लिखा पढ़ों को होंगे, वो जहालियत ख़त्म होंगे। उसके अलावा बेशुमार जो है वो हाई सेकेंडरी किए स्कूलों को, वहाँ पे हाई सेकेंडरी वो कॉलेज दिए और ग्राउंड्स दिए और वाटर चैनल्स, बेशुमार आरसीसी ब्रिज, ये वगैरह वगैरह कामें तो किए, वो तो नज़र आ रहा है। अब तक तो पिटाई अभी जो दावे कर रहे हैं कि 350 अरब का जो है वो हमें पैकेज मिला है, अब तक तो वो ग्राउंड पे नज़र नहीं आता है। ये सिर्फ मतलब जो ऐलानात की हद तक है, और उनको ये शर्म भी नहीं है कि भाई
دوسروں کی پروجیکٹ پہ آ کے تختیاں لگا کے اعلانات کر کے یہ ہم نے کر دیے، اس پہ تو قوم بیوقوف نہ کرے۔ آج کل سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر ایک بچہ سمجھتے ہیں اپنا حقوق کو کہ کون پروجیکٹ کس کا دور پہ ہوا ہے، تو وہ الحمدللہ مسلم لیگ نون کا مہربانی تھا۔ جو موجودہ بجٹ ہے اسمبلی میں پیش ہو گیا 1.5 ارب سے زائد کا ہے، آپ کے دور میں تو کبھی 1 ارب کا بجٹ نہیں ہوا تھا۔ یہ بجٹ بھی میں جعلی ہی سمجھتا ہوں، اس پہ بھی اگر ان کا زیادہ سے زیادہ مطلب جو ہے وفاق میں 1.5-2 سال حکومت ہے تو وہ 1 ارب روپے اپنا MNS کو دیتے، 1 ارب روپے وہ کمپلیٹ ہو کے ٹینڈر کی مراحل پہ تو نہیں جائیں گے۔ زیادہ تر میں سمجھتا ہوں کہ کام ہوں گے اس پہ زیادہ سے زیادہ 10 سے 20 کروڑ روپے، باقی جو ہے انشاءاللہ یہ ہوائی اعلانات ہے اور اعلانات کی حد تک ہے، تو اس پہ مطلب جو ہے۔ دوسرا بات یہ ہے کہ اس بجٹ کے اندر اگر یہ ہو بھی جائے تو اس بجٹ کے اندر جو ہے 6.5 ارب روپے جو دیامر کا شیئر بنتا تھا اس پہ کٹ مارا ہے، تو 2 موجودہ منسٹرز جو ہے وہ دیامر کا ہے، اپنا حلقے سے ہٹ کے بھی مطلب جو ہے دیامر ہمارا ہیڈ کوارٹر ہے بالکل، تو اس پہ آواز اٹھانا تھا، تو اس پہ خاموش ہو گئے، خوش ہو گئے کہ جی ہمیں اربوں روپے ملے۔ ہم بھی یہی چاہتے کہ خدا را ملے، مطلب جو ہے حقیقت پہ وہ جو اعلانات آپ کرتے ہیں گراؤنڈ پہ وہ کام بھی ہو، تب ہم مانیں گے۔ ہم محکمہ جنگلات کی طرف آ جاتے ہیں سر۔ حالیہ دنوں میں دیامر کے کئی جگہوں پہ آگ لگ گئی، آپ 5 سال وزیر رہے ہیں، آپ کے دور میں کوئی ایسی چیز ہوئی تھی؟ بالکل، میرا دور میں ایسا کوئی واقعات بالکل نہیں ہوئے تھے۔ اور محکمہ کا اس پہ موقف یہ ہے کہ یہ قدرتی آفت کے طور پہ یا موسم کی تبدیلی کی وجہ سے نہیں، اس بات کو میں کنڈم کرتا ہوں، یہ کوئی موسم کا تبدیلی نہیں ہے۔ کیا موسم کا تبدیلی ہو کہ یہاں ٹمپریچر 52-62 پہ جاتے ہیں تو تب آگ لگتے ہیں نا جی، یہ بالکل مطلب جو ہے غلط ہے۔ یہ جب مسلم لیگ نون کا گورنمنٹ یہاں پہ بنی، میاں نواز شریف صاحب جو ہمارا قائد یہاں تشریف لے کے آئے تو دیگر اضلاعوں سے مطلب جو ہے وہ ممبران ضلعوں کا اضلاع کا مطلب جو ہے وہ ڈیمانڈ یہ ہے کہ ہمیں ضلع چاہے۔ دیامر سے عمائدین آ کے کہا کہ بھائی ہمارے پچھلے 20-25 سالوں سے جو کٹی ہوئے پڑی ہوئے سڑے ہوئے لکڑی ہے ان کو نکالے، اربوں روپے کا نقصان ہے، 27 لاکھ سم تھنگ کچھ لکڑی وہاں پہ پڑی ہوئی تھی دیامر میں۔ ابھی ہے اسی طرح؟ نہیں، ابھی نہیں ہے۔ تو الحمدللہ جو بات میں قائد نے وعدہ بھی کیا تھا اور جو محکمہ جنگلات کا پالیسیاں دینا کا جو پاور تھا وہ پاور بھی صوبائی گورنمنٹ کو مطلب جو ہے وہ ٹرانسفر کیے، وہ منسٹر اور چیف منسٹر۔ بالکل۔ پھر ان 4 سالوں میں الحمدللہ ہم نے مطلب جو وہ پالیسیاں دے کے انلیگل جو کٹی ہوئی تھی وہ ہم نے گراؤنڈ بالکل صاف کیے۔ اب 30 سال کے لیے میاں نواز شریف نے مطلب جو ورکن پلان دیا تھا، ورکن پلان افسر تعینات ہے، بجٹ ریلیز ہے، اب تک وہاں گراؤنڈ پہ کام نہیں ہو رہا ہے، تو لوگ مایوس ہو کے جنگل جلا رہا ہے، کیونکہ کل وہ کلیم کر لیں گے کہ بھائی یہ جنگل تو جلا ہوا ہے، ابھی ہمیں بلیک میں مطلب جو ہے وہ لے جانے کی عزت دے۔ تو میں حکومت وقت سے یہی کہوں گا کہ بھائی خدا را ورکن پلان پہ مطلب جو ہے آپ فلفور جو ہے وہ کام سٹارٹ کر لے اور جنگل کو بچائے۔ ویسے بھی مطلب جو ہے وہ آپ کہتے ہیں کہ خان صاحب کا مشن ہے جنگل لگانا اور جنگل کو بچانا، تو کیسے مشن ہے بھائی؟ میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ اگر 15-20 دن کے اندر ورکن پلان پہ کام سٹارٹ نہیں ہوا تو پورا دیامر میں انلیگل کٹائی پھر ہوں گے، پھر وہی حالت ہوگا۔ اچھا، آپ پوری ذمہ داری کے ساتھ؟ میں ذمہ داری سے کہتا ہوں۔ آپ محکمہ جنگلات کو 4.5 سال میرے خیال سے تقریباً آپ نے 4 سال آپ نے گزارا، جہاں پہ چھوڑ کے گئے تھے وہیں پر ہے یا اس سے آگے بڑھ سکا ہے موجودہ وزیر؟ الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے مجھے موقع دی ہے محکمہ جنگلات کا خدمت کرنے کے لیے۔ میں نے ایک سٹ اپ دیکھی کی ہے ڈپارٹمنٹ کو۔ سب سے پہلے تو فارسٹ ایکٹ جو ہے 1927 کا ایکٹ تھا، اس کو چینج کر کے ڈوگرا دور کا، ہاں ڈوگرا دور کا، اس ایکٹ کے تحت جنگل کا کوئی خلاف ورزی کرے تو سزائیں دینے میں افسر ناکام تھے، کیونکہ ان کے پاس کوئی پاور ہی نہیں تھا، فائن جرمانے کم تھا، 500 روپے جرمانے تھا۔ ہم نے نیا ایکٹ بنا کے سب سے پہلے تو ہم نے اس ایکٹ میں 1952 میں دیامر میں جتنا بھی جنگلات ہے وہ پرائیویٹ ڈکلیئر کیا ہوا تھا، عوام کی ملکیت تھا۔ میں نے اس ایکٹ میں سب سے پہلے تو وہ شامل کیے 1952 کی معاہدے کے تحت کہ دیامر کی جنگل جتنا بھی ہے 100% جو عوام اس کا مالک ڈکلیئر کیے۔ صحیح۔ اس کے بعد جناب علی افسروں کو ایسا مطلب جو ہے وہ پاورز دیے کہ وہ سزائیں دینے میں کامیاب ہوں گے، ٹھیک ہے کہ نہیں جی؟ بلکہ آپ کو پتہ ہے اس وقت آپ بھی مطلب اسمبلی میں شاید تھا، اس ایکٹ پہ بڑا بیس مظاہرہ ہو، اس کے بعد الحمدللہ پھر بھی میں کامیاب ہوں ایکٹ کو پاس کرنے کے لیے۔ اس کے بعد جو جناب علی
ریگولر جتنا بھی ملازم تھے ان کے تنخواہیں جو ہے صرف سٹی کی طرف ہم نے لے کے یہ پہلے تو مینول ہی دے رہے تھے، بعد میں نے HPR تھرو مطلب ان کو دیے. ابھی بنکوں سے چھوٹے چھوٹے ملازم جو کافی مسائل بھی سامنے آئے، اس کے باوجود بھی میں کامیاب ہوا. اب ہر ایک چھوٹا ملازم خوش ہے کیونکہ ٹائم پہ ان کا تنخواہ ان کے اکاؤنٹ پہ آن لائن تھرو مطلب ان کے اکاؤنٹ پہ جاتے ہیں اور بنکوں سے ان کو لون بھی ملتے ہیں. تو الحمدللہ جو ذمہ داری میں نے سنبھالی تھے تو اب وہ ذمہ داری اپنا فرض سمجھ کے میں نے کی ہے، قوم کا خدمت کی ہے. اور اپنے دور پہ کروڑوں پودے جو ہے وہ ہم نے مطلب شجرکاری کیے. 10 ملین میں 7.5 ارب روپے آخر میں نے لے کے ڈپارٹمنٹ کو دے کے کیے. اس کے بعد گرین پاکستان میں میاں نواز شریف صاحب نے کروڑوں روپے ہمیں دیا تھا. اس پہ مطلب جو پورا گلگت بلتستان میں ہم نے مختلف پروجیکٹ کے تحت اور کمیونٹی کے اور مختلف NGOs کے ساتھ مل کے مطلب جو ہے ہم نے ان پروجیکٹ کو ہم نے کامیاب کروایا. یہ نہیں کہ ہم کاغذوں پہ دعویٰ کر لیں گے کہ جی ہم نے اتنا شجرکاری کی. اس کے اوپر ایک تھرڈ پارٹی بھی تھا، WWF انٹرنیشنل ایک ادارہ ہے، اس کا رپورٹ ہے کہ جتنا بھی ہمارا دور شجرکاری ہوا تھا وہ الحمدللہ 70 سے 80% وہ زندہ تھے. تو یہ ہمارے لیے خوشی کی بات تھا. ابھی بھی فارس اگر میں آپ سے مختصراً یہ پوچھوں کہ بلین ٹری سونامی اور گرین پاکستان میں کیا فرق ہے؟ وہ نام ہی تبدیل ہے، پروجیکٹ کا نام ہی تبدیل ہے کہ گرین پاکستان اور 10 ملین سونامی نام ہی تبدیل ہے، باقی ایک ہی ہے، وہ کام ہی ایک ہی کام ہے. جو نواز شریف نے شروع کیا تھا وہیں لے کے عمران خان چل رہا ہے، صرف نام ہی تبدیل کیا اس نے. 10 ملین سونامی نام ہی تبدیل کیے، باقی چیز ایک ہی ہے. تو اسی طریقے کی موومنٹ اور اسی طریقے کی مہم آپ کے دور میں بھی میاں نواز شریف کے دور میں بھی چل رہی تھی؟ بالکل چل رہے تھے، اسی طریقے سے بالکل چل رہے تھے. ہم تھوڑی سی آپ کے حلقے کی صورتحال بھی دیکھتے ہیں. وہاں پر ابھی بھی لوگوں کو مسائل کا سامنا ہے، بالخصوص جس طریقے سے آپ نے کہا خواتین کے تعلیم کا، خواتین کے ووٹ کے معاملات، اور خواتین کے ووٹ کے معاملے کی وجہ سے ایک کیس میرے خیال سے اس وقت الیکشن ٹریبیونل پہ بھی ہے. تو آپ سمجھتے ہیں کہ گلبر صاحب صاف ستھرے انداز میں جیت کے آئے ہیں؟ وہ خواتین کی ووٹ جو ہے وہ بعض ذریعوں میں ووٹ ٹو کاسٹ ہوا ہے، کچھ پرسنٹ ووٹ تو ہوا. بہر صورت جو ہے اب عدالت میں کیسز ہے تو عدالت جانا ہے اور وہ کیسز جانا اب دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. اس سے پہلے تو بالکل مطلب وہاں پہ خواتین کا پولنگ ہی نہیں ہوتا تھا. اس بار جو الیکشن پہ ہمارے ایجنٹ بھی وہاں پہ موجود تھے اور کچھ پولنگوں پہ مطلب جو ہے وہ خواتین بھی مطلب جو آ کے ووٹ کاسٹ کیا. اب جو جس نے مطلب جو کیسز کی ہے مثال کے طور پہ ان کو پتہ ہوں گے کہ آگے. باقی گلبر صاحب کی الیکشن کی مہم اور الیکشن کے دعوے کس طریقے کے رہے؟ وہ وقت کی حکومت کے ساتھ تو بہر صورت جو ہے وہ ہزاروں قسم کا دھاندلیاں تو ہوتے رہتے. تو جتنا مطلب جو ہے وہ گلبر صاحب امید دیتے تھے اچھا کام کیا تو ہم شاباش بھی دے دیں گے، بلا وجہ ہم تنقید بھی نہیں کریں گے. اور جدھر اگر عوام کے اوپر ڈاکہ مارے یا مثال کے طور پہ حقوق پہ حلقے پہ کام نہ ہو تو بھرپور اس پہ ہم آواز بھی اٹھائیں گے کیونکہ یہ ہمارا فرض بنتے ہیں. وکیل فیملی اور ملک فیملی کا جو اتحاد ہے وہ مستقبل میں بھی چل سکے گا انشاءاللہ. ایک ہی گھر کی بات ہے اور ملک صاحب مرحوم اللہ اس کو جنت نصیب کرے وہ ہمارا ماموں ہوتے تھے. اب رشتے پہ مطلب جو ان کا بیٹے جو ہے وہ ہمارا بھی بنجے ہے، ہم ان کا ماموں لگتے ہیں. تو یہ گھر کی بات ہے. تو اتحاد تو انشاءاللہ مرنا دم تک قائم دائم رہیں گے، یہ ایسا کوئی بات نہیں. اچھا، گلگت بلتستان میں تھوڑی سی کورونا کی صورتحال پہ بھی آپ نے بھی نظر رکھی ہوگی، آپ خود بھی گلگت میں ہوتے ہیں اور آپ کے جو مد مقابل رہے وہ اسی وزارت میں بھی ہے. تو اس پہ کیا کہیں گے کورونا کی صورتحال؟ سر آپ کو اندازہ ہے کہ اس وقت پورا گلگت بلتستان میں 40 سے 45% جو ہے کورونا بڑھا ہے. بالکل صحیح. ہسپیٹل میں مطلب کورونا سینٹر جدھر بھی قائم ہے فل ہے. اب تک حکومت کی طرف سے یا حکومتی وزراء کی طرف سے یا ہیلتھ منسٹر کی طرف سے یا چیف منسٹر کی طرف سے پبلک کو کوئی واضح پیغام نہیں ہے کہ بھائی خدا را آپ اس طرح مطلب احتیاط کرے اور اس سے پرہیز کرے، ویکسینیشن کرے. یقین کرے حلقے سے مطلب جو ہے روز 100-200 بندوں کا فونے آتے ہیں کہ منسٹر صاحب ہم یہ ویکسینیشن کریں یا نہ کریں. لوگوں کے اندر ڈر ہے کہ بھائی ہم ویکسینیشن کریں گے تو مطلب ہم ڈیتھ کیسز کی طرف جو ہے وہ جائیں گے. تو ہیلتھ منسٹر کو کیمرے کے سامنے آنے چاہیے، ان کو بتانے چاہیے کہ بھائی ویکسینیشن کرے، اس سے کوئی نقصان نہیں ہے، اس کا فائدہ کیا ہے اور نقصانات کیا ہے نہ کرنے سے. اب تک تو مطلب جو ہے وہ حکومتی وزراء نے خود ویکسینیشن نہیں کیے ہے اور موجودہ چیف منسٹر نے خود نہیں کیا. تو اب یہ لوگوں کو کس طرح مطلب ان کو مطمئن کرواتے ہیں کہ ویکسینیشن کرے؟ وزیر صحت کی ہو چکی ہے،
वज़ीर सेहत का भी मेरे ख्याल मतलब उसका ख़ुद भी वैक्सीनेशन नहीं हुआ और चीफ मिनिस्टर का भी वैक्सीनेशन नहीं हुआ। ये भी मतलब जो है मुस्लिम लीग नून का को क्रेडिट जाता है कि हमारा एक्स चीफ मिनिस्टर ने सबसे पहले वैक्सीनेशन किए, फिर हमारा मिनिस्टर ने जो है वो मिनिस्टरों ने वैक्सीनेशन शुरू किए और पब्लिक को मतलब जो है वो समझाए कि भाई इन पे करे, इस पे कुछ नहीं होता है। अब हेल्थ की तरफ से, हेल्थ मिनिस्टर की तरफ से या चीफ मिनिस्टर की तरफ से बिल्कुल इस बात पे मतलब खामोश बैठा हुआ, तो लोगों के अंदर एक डर है, एक खौफ है। जब मुस्लिम लीग के दौर पे ये कोरोना के सामने थे तो उस वक्त चीफ मिनिस्टर का हिदायत था हम मिनिस्टर हर एक हलके पे जाके बाकायदा उनको मतलब मास्क भी, सैनिटाइजर भी और लंबरदार के ज़रिए और फिर उलमा इकराम के ज़रिए एक मैसेज देते थे कि भाई इन पे ये करना है, एहतियात करना है। तो उस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह कोरोना यहाँ पे ज़रूर था। अब हॉस्पिटल पे जाओ, सफाई सुथराई का कोई निज़ाम ही नहीं है और लोग वैक्सीनेशन से भाग रहे हैं। अब मुलाजिम जो है उनका तो तनख्वाहें बंद करते हैं, मजबूरी में वो तो मजबूरी में लगा लाएंगे। अब आम बंदा है मिसाल के तौर पे, उससे तो ज़बरदस्ती नहीं कर सकते। जब तक तुम्हें, मैं यही कहूँगा खुदारा सबसे पहले कैंपेन करने की ज़रूरत है। सबसे पहले इस पे कैंपेन करे कि मेरे के सामने आके हुकूमती वज़रा, चीफ मिनिस्टर समेत खुद वैक्सीनेशन करे, फिर लोगों को मतलब जो इस पे दावत दे। सर आपका जो मुतल्लिका महकमा था जंगलात का, इसका वजीर सुना है, आपका दोस्त भी है, वैसे उनको क्या मशवरा देंगे? वो मैं उनको मशवरा यही दूंगा, कहीं पे आपको लगता है खामी है? राजा ज़करिया साहब बड़ा काबिल इंसान है, एक अच्छा इंसान है, मेरा दोस्त भी है करीबी। जो कुछ मतलब उनको मशवरा देना था वो मैंने मतलब जो पहले ब्रीफ में मैंने उसको दे चुका हूँ। अच्छा, आपके पर्सनल मतलब मामलात पे मैंने उसको ब्रीफ दे चुका हूँ। उसके बावजूद भी मैं यही कहूँगा खुदारा महकमा जंगलात बहुत बड़ी महकमा है और इस पे इंसानी सेहत से मुफीद है, क्लाइमेट चेंज से मुफीद है। तो आप थोड़ा सा दफ्तर में वक्त दें, अपना डिपार्टमेंट को बुलाए और हर एक प्रोजेक्ट पे मतलब जो अपना निगाहों से देखे, उस पे विजिट करे, कहीं पे कोताही है तो उस पे मतलब जो ठीक करे, दुरुस्त करे, तो इंशाल्लाह ताला आगे बेहतरी होंगे। इस तरह तो काम नहीं होगा कि भाई जब तक आप डिपार्टमेंट का कोई भी वजीर हो वो डिपार्टमेंट को टाइम ही नहीं देंगे, वो डिपार्टमेंट के ऊपर मतलब जो है वो अपना वो गिरफ्त नहीं होंगे तो फिर मामला नहीं चलेंगे। गिरफ्त पे बात जब आए तो कुछ पावरात जो है मिनिस्टर के पास खुद होते हैं, कुछ पावरात जो है वो सेक्रेटरी के पास होते हैं, लेकिन वो भी बात ज़बरदस्ती मनवाना पड़ता है। इस तरह नहीं भाई, आप एक डिपार्टमेंट चेयर कर रहा है, डिपार्टमेंट का मिनिस्टर है कि मैं डिपार्टमेंट का मिनिस्टर हूँ, मुझे पता नहीं है मेरा कौन सा ऑफिसर कहाँ पे पोस्टिंग है, तो ये तो फिर मिनिस्टर रहने की दुख नहीं बनती है। ठीक हो गया। तो ये कुछ पावरात ज़बरदस्ती मनवाना पड़ता है। और बाकी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में भी अच्छा ऑफिसर भी है, काबिल तरीन ऑफिसर भी है, जैसा डॉक्टर जाकिर बड़ा काबिल तरीन ऑफिसर है। और फिर जाके झगड़ा भी हुआ था? नहीं, वो पर्सनल मामलात पे नहीं, सब हो जाता है सरकारी मामलात पे, वो वक्त की मतलब वो मेरा अच्छा दोस्त भी है और भाई भी है। ठीक हो गया। और मैं तो सबसे ज़्यादा अब भी उसको चाहता हूँ और बड़ा काबिल तरीन ऑफिसर है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट में। अब वो चीफ कंजर्वेटर पे पोस्ट पे है, फिर अपना जलाल साहब कंजर्वेटर, फिर खादिम साहब, इस तरह काबिल ऑफिसर है। टीम वर्क मौजूद मतलब अब एक मिनिस्टर साहब को ये करना चाहिए कि भाई उनके साथ रोज़ाना मीटिंग कराए, फील्ड के बारे में प्रोग्रेस पूछे और डिपार्टमेंट के लिए क्या कुछ आगे ज़रूरत है तो वो उनसे आगाह कर ले, तो फिर डिपार्टमेंट खुद ब खुद चलेंगे जनाब। बहुत बहुत शुक्रिया। जो वो मिनिस्टर साहब ने लेना है। बहुत शुक्रिया इमरान वकील साहब, आपने अपने ख्यालात का इजहार भी किया। नाजरीन, इमरान वकील साहब के ख्यालात आपने सुन लिए। बिलखुसूस कोरोना के हवाले से उन्होंने जिस चीज़ की निशानदेही की है, हुकूमत को इस पर संजीदगी का मुजाहरा करना होगा कि लोगों में अब भी कोरोना वायरस की वैक्सीन के हवाले से शऊर मौजूद नहीं है, बिलखुसूस दूर दराज के इलाकों में। अपने मेज़बान फ़हीम अख्तर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।